بسم الله الرحمن الرحيم شروع اللہ کے نام سے جو بڑا مہربان نہایت رحم والا ہے. والشمس وضحاها سورج کی قسم اور اس کی روشنی کی. والقمر اذا تلاها اور چاند کی جب اس کے پیچھے نکلے. والنهار اذا جلاها اور دن کی جب اسے چمکا دے. والليل اذا يغشاها اور رات کی جب اسے چھپا لے. والسماء وما بناها اور آسمان کی اور اس ذات کی جس نے اسے بنایا. والارض وما طحاها اور زمین کی اور اس کی جس نے اسے پھیلایا. ونفس وما سواها اور انسان کی اور اس کی جس نے اس کے اعضاء کو برابر کیا. فألهمها فجورها وتقواها پھر اس کو بدکاری سے بچنے اور پرہیزگاری کرنے کی سمجھ دی. قد افلح من زکاها کہ جس نے اپنے نفس یعنی روح کو پاک رکھا وہ مراد کو پہنچا. وقد خاب من دساها اور جس نے اسے خاک میں ملایا وہ خسارے میں رہا. کذبت سمود بطغواها قوم سمود نے اپنی سرکشی کے سبب پیغمبر کو جھٹلایا. اذ انبعث اشقاها جب ان میں سے ایک نہایت بدبخت اٹھا. فقال لهم رسول الله ناقة الله وسقياها تو اللہ کے پیغمبر صالح نے ان سے کہا کہ اللہ کی اونٹنی اور اس کے پانی پینے کی باری سے حضر کرو. فكذبوه فعقروها فدمدم عليهم ربهم بذنبهم فسواها مگر انہوں نے پیغمبر کو جھٹلایا اور اونٹنی کی کونچیں کاٹ دی تو اللہ نے ان کے گناہ کے سبب ان پر عذاب نازل کیا اور سب کو ہلاک کر کے برابر کر دیا. ولا يخاف عقباها اور اس کو ان کے بدلہ لینے کا کچھ بھی ڈر نہیں.